साहब, सबसे पहले तो फाइनली 17 जुलाई का इंतजार था, तहरीक इंसाफ की कामयाबी के असबाब क्या है, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। पहली बात तो ये है कि इमरान खान का मौक़िफ़ लोगों ने कबूल कर लिया। यानी दानश्वर जो मर्ज़ी कहते रहें और चीख चीख के सियासी लीडर कहते रहें कि अमरीकी साजिश, या बल्कि अमरीकी तो नहीं है, असल में अमरीकी से ज़्यादा बरतानवी है। किसी वक्त आपको तफसील बताऊंगा इसकी। तो अमेरिका उसके पस पर्दा था, लेकिन काम तो ज़्यादा बरतानवी कर रहे थे, और वही करते हैं हमेशा। पाकिस्तान के मामले में आउटसोर्स करते हैं वो बरतानिया के, क्योंकि उनकी महारत ज़्यादा है, तजुर्बा ज़्यादा है, 150-200 साल का तजुर्बा है, और उनके पास डाटा भी ज़्यादा है, और वेल ट्रेंड लोग हैं, और मतलब एक नस्ल से दूसरी नस्ल में वो तरबियत मुंतकिल होती रही है। वो बरतानिया से वो निकल गए अंग्रेज़, लेकिन उन्होंने छोड़ा नहीं है इसको। ज़हनी तौर पर इसे दस्तबरदार नहीं हुए, कुछ ना कुछ रोल इसमें चाहते हैं, और इससे उनकी अहमियत भी बनती है अमेरिका में और दूसरे यूरोपीय यूनियन में भी। अच्छा, दूसरी बात यह है कि पहली दफ़ा पीटीआई ने इलेक्शन लड़ा जैसे लड़ने का हक़ है। यानी वो इसकी हरकियात को, इंतखाबी मार्के की हरकियात को, इसकी मैकेनिक्स को ज़्यादा नहीं समझते। यानी इलेक्शन लड़ने का जनरली ढंग जानते हैं, वो माहौल बना लेते हैं, लेकिन इलेक्शन के दिन के कुछ तकाजे होते हैं। इस दफ़ा उन्होंने उसका ख्याल रखा, कमेटियां बनाई, निचली सतह तक तंजीम पे तवज्जो दी, और इसमें एक सबक भी है, अपनी तंजीम पे तवज्जो दें तो इससे ज़्यादा भी ग्रो कर सकते हैं। लेकिन वो तंजीम के मामले फिर ढीले पड़ जाते हैं, और मौजू आदमी नहीं चुनते। ना कराची में मौजू आदमी है, ना पंजाब का सदर, ना सिंध का सदर मौजू आदमी है। हर आदमी का एक काम होता है। ये नहीं है कि ये नाकारा लोग हैं, मगर ये कि हर आदमी का एक काम होता है। हर आदमी में तंजीमी सलाहियत नहीं होती है, हर आदमी लोगों को साथ लेकर नहीं चल सकता। सही है। तीसरी बात यह है, मैंने आपसे अर्ज़ किया था, इसको जनरली नज़रअंदाज किया है मीडिया ने। मुझे हैरत है, बार बार हम कहते रहे कि एक जैसे वोट कास्ट नहीं होते। एक पार्टी के वोट 50 एक के हैं, 50 दूसरे के हैं, फर्ज कीजिए, बिल्कुल बराबर तो कभी होते नहीं, लेकिन वोट कास्ट कितने होंगे? तो ज़्यादा जोश व जज्बा था, ज़ख्म खुर्दा थे लोग पीटीआई के, तो उन्होंने ज़्यादा जज्बे का मुजाहरा किया, ख़राब मौसम में वो निकले। सही। एक बहुत अहम फैक्टर ये है, और इतना अच्छा इंतज़ाम था कि एक एक आदमी की ड्यूटी थी कि किस आदमी को उसने पोलिंग स्टेशन पर लेके जाना है। वो पूछा एक नौजवान से लाहौर में कि भाई मोटरसाइकिल पे लेके जाएंगे, क्या करेंगे, क्या सवारी? उसने कहा चाहे छकड़े पे लेके जाएं, लेके जाएंगे। ये है, बहुत कमिटमेंट का लेवल बहुत ज़्यादा था, ज़्यादा गहरी वाबस्तगी थी, बहुत जोश व जज्बा था। सही है। एक बात ये है, और ये कम अहम नहीं है, वो ये है कि शुरू में तो गम ज़्यादा था, मलाल रंज ज़्यादा था, लेकिन रफ्ता रफ्ता इस मलाल पर काबू पाया गया। हम भी पॉइंट आउट करते रहे, और लोगों ने भी किया होगा। एक ख्याल एक ही जहन में नहीं आता, बाद औक़ात जब कुदरत को मंजूर होता है चीज़ों को बदलना, तो एक ख्याल बहुत से जहनों में उतरता है। दुरुस्त। फिर उन्होंने उम्मीद का रास्ता इख्तियार किया। जीतता वो है जो जीतने के लिए पुरुम्मीद हो। सही। यानी मुश्किलात तो बहुत थी, मशीनरी सारी खिलाफ थी, और यानी किस किस को हमदर्दी नहीं थी। जैसे इमरान खान ने कहा था कोई रह तो नहीं गया, तो इस वक्त कोई रह तो नहीं गया था जो उनके खिलाफ न मीडिया, बड़े मीडिया ग्रुप्स उनके खिलाफ थे, और एक दो मीडिया ग्रुप्स उनके हक में थे, कुछ एक आदि गैर जानबदार था जैसे हमारा है, या एक शायद कोई और भी हो। मैं तो बहुत तवज्जो से टीवी नहीं देखता हूँ। तो उम्मीद बरकरार रही। यानी ये बयानिए की बजाय कि जी इस मौक़िफ़ की बजाय कि रुकावटें डाली जा रही हैं और धांधली, इस पर ज़्यादा जोर देने की बजाय इसका जिक्र तो वो करते रहे, और करना भी चाहिए था। लेकिन ये कहा जीतेंगे, ज़रूर जीतेंगे, इंशाअल्लाह जीतेंगे, जीतेंगे, ज़रूर जीतेंगे। आखिरकार ये बयानिया गालिब आ गया। अगर उसी का डिप्रेशन का शिकार रहते तो दो उसके नताइज निकलते हैं। एक चिड़चिड़ापन गालिब आ जाता है, और एक ये कि मायूस होकर घर बैठ जाते हैं। अब चिड़चिड़ेपन के साथ भी काम तो नहीं ना हो सकता, और मायूस होकर घर बैठ जाएं, जो नून लीग के साथ होने वाला है मेरा ख्याल है मुस्तकबिल में, और पीपल्स पार्टी के साथ भी बाज़ जगहों पे हो सकता है, ख़ासतौर पे कराची में बल्दियाती इलेक्शन में मुमकिन है। कोशिश वो पूरी करेंगे कराची का बल्दियाती इलेक्शन जीतने के लिए, जितनी भी धांधली करनी पड़ी करेंगे, क्योंकि वो उनकी कोई लिमिट्स नहीं है। इस दफ़ा तो लिमिट्स थी। पोलिंग डे तक तो रिगिंग खूब हुई, लोग जो है वो 40 लाख आदमी मार ही डाले गए। कई लोगों को तो हम जाती तौर पर जानते हैं, वो जिंदा सलामत हैं। एक साबिक फौजी अफसर हैं लाहौर में, वो उनका वो है ही नहीं, जिंदा ही नहीं है। अब वो कह रहे हैं हम जिंदा, वो कहते साबित करो भाई जिंदा है।
اچھا 6% ووٹ تو حلقوں سے تبدیل کر دیے گئے دوسرے دور کے پولنگ اسٹیشنوں پر، یا ایک حلقے سے دوسرے حلقے میں ڈال دیے گئے، اور یہ بالکل پلاننگ کے ساتھ کیا گیا، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ لیکن جب امید برقرار رہی تو اس میں پھر قوت عمل پیدا ہوتی ہے۔ اقبال نے کہا تھا جوش کردار سے شمشیر سکندر کا طلوع، کوہ الوند ہوا جس کی حرارت سے گداز۔ یہ الوند، کوہ الوند ایران میں ہے، کہ وہ جب جذبے کی شدت پیدا ہوتی ہے تو سکندر اعظم کے پاس کون سی ایسی بڑی فوج تھی جو ایرانیوں کے پاس نہیں تھی؟ ایران بڑی سلطنت تھی، بہت بڑی سلطنت تھی، اور بر صغیر اور کہاں کہاں سے وہ آیا۔ تو جوش و جذبے کی جو شدت ہوتی ہے، جیسے بابر کی کنوا کی فتح ہے تو 12,000 آدمی تھے، مقابلے میں 1.5 لاکھ فوج تھی، اور ان کا علاقہ تھا، اور بابر کی فوج تھکی ہوئی تھی لیکن وہ ڈٹرمنٹ تھا۔ اس دن اس نے بادانوشی ترک کی، صحیح، اور باوجود اس کے کہ جرنیل لڑنا نہیں چاہتے تھے اس نے انہیں موٹیویٹ بھی کیا، اور یہ بھی کہا کہ اگر آج لڑو گے نہیں تو کابل کی طرح کتوں کی طرح بھاگتے اور کتوں کی طرح مارے جاؤ گے۔ علاقہ تو اس کا تھا نہیں، لیکن جذبہ شدید تھا، سروائیول کا مسئلہ تھا، یہ زندگی اور موت کا مسئلہ انہوں نے بنایا۔ انہوں نے کوشش انہوں نے بھی پوری کی، نون لیگ نے بھی، پیپلز پارٹی نے بھی جو ان سے بن پڑا، اور ان کے سرپرستوں نے بھی، لیکن انہوں نے اس کو زندگی اور موت کا مسئلہ بنا لیا۔ اور عمران خان نے جو جلسے کیے ان کا بہت غیر معمولی طور پہ اثر ہوا، بلا شبہ، اور جلسے تو ایسے ہوئے نا، کیچڑ میں لوگ آئے، بارش میں لوگ آئے، درست، لوگ اپنی سواریوں پہ آئے، لوگوں میں یہ جو بیانیہ تھا، یہ جو موقف تھا قومی خودداری کا کہ بھائی دوسروں کو ہمارے مقدر کا فیصلہ کرنے کا کیا حق ہے، یہ بڑی حرارت پیدا کرتا ہے، بڑا جوش و جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ یہ تقریباً میں نے جیسے بار بار عرض کیا، تحریک آزادی جتنی قوت ہوتی ہے۔ پھر سوشل میڈیا کا بڑا رول رہا، مین اسٹریم میڈیا، خاص طور پہ بڑے چینل اور تقریباً سب اخبارات، تقریباً مطلب ہمارا اخبار غیر جانبدار تھا، وہ اپنا انڈیویجولس تھے ویسے جو ہمارے ادارے میں بھی جو مطلب یہ کہ نرم گوشہ رکھتے تھے، اور وہ اس بنا پہ رکھتے تھے عمران خان کی حمایت میں نہیں، اس بنا پہ کہ غیر ملکی مداخلت کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ پھر یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کے معاملے میں لوگ چڑ گئے کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنا غیر ضروری وہ نہ کرے، اپنا مداخلت نہ کرے، اور یہ بہرحال ٹرننگ پوائنٹ آنا ہی تھا، اور اس کے لیے ماحول پہلے دوسری جماعتوں نے سازگار کیا تھا، پھر عمران خان نے زیادہ ووکل اس پہ ہو گئے، اور پھر یہ ہے کہ عمران خان نے بڑی غیر معمولی جرأت کا مظاہرہ کیا، جو اس کا مزاج ہے کہ جب خطرہ زیادہ ہو، چیلنج بہت بڑا ہو، حالات بہت خراب ہوں، جلد کپ میں تھا، 4 میچ تو ہار گیا تھا، اور یہاں سے گولڈی نے جو میرے اور ان کے مشترکہ دوست نے کہا تھا سیدھے یورپ چلے جانا، پاکستان نہ آنا، اس نے کہا گولڈی میں جیت کے آؤں گا، اس کو سب اس کا مذاق اڑا رہے تھے، کوئی دور دور تک امکان نہیں تھا، لیکن وہ اللہ تعالیٰ اگر توفیق دے دیتا ہے کسی کو کہ وہ خراب حالات میں اپنا عزم برقرار رکھے تو ظاہر ہے پھر قدرت بھی مہربان ہوتی ہے، where there is will there is way۔ اچھا سوشل میڈیا نے بہت بڑا کردار ادا کیا، اور یہ ہے کہ مین اسٹریم میڈیا نے جو اس کے خلاف مہم برپا کی تھی، بعض اداروں نے تو مہم برپا کی نون لیگ کے حق میں، تو وہ اس کو بے معنی بنا دیا۔ میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ منچن آباد میں بٹو برادری ہے جس کی وجہ سے وہ آزاد امیدوار جیت بھی گیا، تو وہ یا یہ اپنا بکر میں جو صورتحال تھی، دور دراز کے علاقوں میں، یا یہ ہمارے پنڈی میں، ایک ایک انفارمیشن لوگ دے رہے تھے اخبار نویسوں کو۔ آج بھی میں نے ایسے لوگوں کے پیغامات مجھے ملے جن سے میری ملاقات نہیں ہے، اور انہوں نے مثلاً اس کے بکر کے بارے میں سعید نوانی صاحب کیوں ہار گئے بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ 2 پولنگ اسٹیشنوں پہ تو پولنگ ایجنٹ ہی نہیں تھے، کہیں کہیں تو اب بھی غلطی ہوئی، اس طرح کی تنظیم تو نہیں ہے۔ تو یہ عوامل تھے، اور صورتحال اکثر بدل گئی ہے جس پہ آگے چل کے بات کرتے ہیں۔ پھر ان کی خوش فہمی، خود فریبی، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے تھے نون لیگ اور اس کے حامی، وہ ایک سروے ہوا، دوسرا سروے ہوا، تیسرا سروے ہوا، گلیوں بازاروں میں جو آدمی جاتا تھا اسے پتہ چلتا تھا۔ میں آپ سے کہتا نہیں رہا 15-16 سیٹیں جیت لیں گے، بالکل کتنی دفعہ میں نے ریکارڈ پہ ہے۔ مراد یہ تھی کہ اگر پولنگ ڈے پہ دھاندلی نہیں ہوتی اتنی جتنی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، یا رزلٹ تبدیل نہیں کیا جائے تو 15-16 جیت لیں گے۔ تو ہمیں کوئی الہام ہوا تھا؟ بس یہ جاتے تھے، لوگوں سے ملتے تھے، دفتر میں آئے، لوگوں سے ملے، باہر نکلے، کہیں ریسٹورانٹ میں گئے، کہیں واک کرنے کے لیے گئے، کسی سے ملنے کے لیے گئے، پوچھا لوگوں سے کہ عام لوگ کیا کہتے ہیں۔ تو یہ ناممکن نہیں تھا، لیکن وہ
جب آدمی اپنی کاوش کی بجائے بھروسہ کرتا ہے، کسی پہ انحصار کرتا ہے، ان کا تو انحصار تھا نا اسٹیبلشمنٹ پہ، عدلیہ پہ، بدلے ہمارے عدلیہ کیوں مدد کرے گی، اور پولنگ کے عملے پہ وہ اتنا دباؤ عمران خان نے پیدا کر دیا تھا کہ بہت کم واقعات ہوئے کہ پولنگ کے عملے شیخوپورہ میں ایک واقعہ ہوا، ایک اسسٹنٹ وہ پولنگ اپنا ریٹرننگ افسر نے، اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر نے 600 ووٹ ڈال دیے اور اس کو پکڑ لیا لوگوں نے، تو اس نے تردید بھی نہیں کی، وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ دباؤ اتنا ڈالا کہ سب لوگوں نے مدد نہیں کی جن سے مدد کی توقع تھی، مثلا پولیس کے لوگ بھی۔ تو یہ سارے عوامل تھے۔ سب سے اہم بات یہ ہے 2 چیزیں، باقی چیزیں بھی اہم ہیں، سب چیزوں نے کنٹریبیوٹ کیا۔ مہنگائی بہت ہو گئی، ایکسپوز ہو گیا شہباز شریف صاحب، اور عمران خان کا موقف لوگوں نے تسلیم کر لیا۔ لوگ دلیر آدمی کا ساتھ دیتے ہیں، بزدل آدمی کا ساتھ نہیں دیتے۔ ٹھیک ہے۔